اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، میں نے جو سوچا ہے وہ کرنا ہے، کوئی کرے یا نہ کرے، میں نے لیڈر بننا ہے۔ ہم سب کے، آپ سب کے اندر ایک چھوٹا سا لیڈر چھپا ہوا ہے، اور جو لیڈر ہوتا ہے وہ دوسروں کی طرف نہیں دیکھتا، وہ خود پہل کرتا ہے، وہ اپنے اندر تبدیلی کا دروازہ کھولتا ہے۔ تو میں نے ہمیشہ سچ بولنا ہے، کوئی مجھے دیکھ رہا ہو یا نہ دیکھ رہا ہو، میں نے مذاق میں بھی نہیں جھوٹ بولنا، میں نے اپنے آپ سے سچ بولنا ہے، اپنے ماں باپ سے، اپنے ٹیچر سے میں نے، اور یہ کام میں نے روز کرنے ہیں، صرف ایک دن نہیں کرنے، میں نے استقامت دکھانی ہے، قائم رہنا ہے ان پہ مشکل مزاجی سے۔ مجھے اپنے آپ سے بھی لڑنا پڑے گا، اپنے ارد گرد کے ماحول سے بھی۔ کئی دفعہ میں دیکھتا ہوں، آپ سب لوگ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ارد گرد غلط کام ہو رہے ہیں، لیکن میں نے اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے، اور پھر انشاءاللہ میں تبدیل ہوں گا تو میرے ارد گرد کا ماحول بھی اللہ کی رحمت سے تبدیل ہو جائے گا۔ میں نے اپنے گول سیٹ کرنے ہیں، اور پھر وہ حاصل کرنے کے لیے محنت کرنی ہے۔ میں نے اپنا اخلاق سنوارنا ہے، اپنا کردار سنوارنا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اخلاق اور کردار اچھا ہو تو پھر مقدر بھی اللہ اچھے بنا دیتا ہے۔ تو انشاءاللہ آج ہم اپنے مرغا اور بچہ، ہم پہلے پڑھ چکے ہیں سبق، ہم اس کے مشق کریں گے جس میں سے کچھ جملے بنانے کے لیے کہا گیا ہے ہمیں۔ تو آپ کاپی پینسل لیں اور جملے بنائیں۔ پہلا لفظ جو ہے جس کا جملہ ہے معلوم، معلوم کا مطلب ہوتا ہے جاننا۔ تو آپ کیا بنائیں گے اس کا جملہ، خود سے پہلے سوچیں۔ بہت سے جملے ہو سکتے ہیں، آپ کو معلوم ہے آپ کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں، مجھے بہت سی باتیں معلوم ہے، تو آپ کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ پھر دوسرا ہے عبادت لفظ، عبادت جو ہے بات جھکنے کو، اپنی انا خودداری کو اللہ کے سامنے جھکا دینا، تو صرف اللہ ہی عبادت کے لائق ہے۔ افضل عبادت جو ہے وہ اللہ کا ذکر ہے۔ پھر ہے پیارے، آپ کو سب سے پیارا کون ہے، سوچ کے ذرا بتائیں۔ ویسے ہمارے دین کا تقاضا ہے کہ ہمیں سب سے زیادہ پیارے کس کو رکھنا چاہیے، ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ ہمارا ایمان پورا نہیں ہوتا جب تک ہم سب سے زیادہ محبت اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ کریں۔ ناراض، ناراض، آپ کو جملہ ناراض اس بک میں سے دیکھ لیں، میاں ناراض نہ ہونا، یعنی کہ دل میلا نہ کرنا، غصہ نہ کرنا۔ غافل، غافل کو جملے میں استعمال کریں۔ غافل جو ہوتا ہے وہ بے پرواہ، جس کو پرواہی نہیں اپنے کام کی۔ آپ نے دیکھا نا، لوگ وقت ضائع کر رہے ہیں، غافل لوگ ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں کہ دنیا کی سب سے قیمتی دولت ضائع کر رہے ہیں۔ غافل لوگ صبح کے وقت سوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا تو کہنا ہے ہمارے نبی کا کہ جو صبح سویرے اٹھتا ہے اس کے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ الفاظ کو ان کے متضاد سے ملائیں۔ شور، شور جو ہے یہ بھی ویوز، لہروں کی شکل میں آواز ٹریول کرتی ہے، سفر کرتی ہے، تو شور جو ہے کانوں کو برا لگتا ہے، اور ہمیں کلاس میں بھی شور نہیں کرنا چاہیے۔ اب تو اس کا متضاد کیا ہے، خاموشی۔ کلاس میں جب ٹیچر پڑھا رہی ہوں تو خاموشی سے سبق سیکھنا چاہیے۔ پھر ہے جاگنا، آنکھیں کھلی رکھنا، کھلی آنکھوں سے جاگنا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ سوتے کو تو بندہ جگا سکتا ہے، کھلی جاگتے کو تو نہیں کوئی جگا سکتا نا۔ تو اس کا جو اپوزٹ ہے، متضاد ہے، وہ ہے سونا، جاگنا اور سونا۔ پھر ہے اطاعت، اطاعت ہوتا ہے پیروی کرنا، ماننا۔ واطیع اللہ واطیع الرسول، ہمیں اللہ کی اطاعت کرنی ہے اور اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے۔ اور اطاعت کا متضاد کیا ہے، شاباش، نافرمانی، نافرمانی ہے، حکم نہ ماننا، بات نہ ماننی۔ رات، رات اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، جس میں سورج غروب ہو جاتا ہے اور چاند نکل آتا ہے، اس کا متضاد کیا ہے، رات کے بعد، رات اور دن اللہ کی نشانیوں میں سے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے غور کرو کس طرح میں رات اور دن کو اٹھ پھیر کرتا ہوں۔ تو یہ ویڈیو آپ کی خدمت میں پاکستان ہوم اسکول کی طرف سے پیش کی گئی، آپ یوٹیوب چینل پہ جائیں اور باقی ویڈیوز بھی دیکھیں۔